اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، اللهم تابع بيننا وبينهم بالخيرات، إنك مجيب الدعوات، إنك على كل شيء قدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق، ويرزق ولا يرزق، ويطعم ولا يطعم. ثم الصلاة والسلام على عبدك ونبيك وصفيك ورسولك وخيرتك من الخلق أبي القاسم محمد. سيما ابن عمه علي عليه السلام وهو النبع العظيم والصراط المستقيم والقرآن الكريم وهو الصديق الأكبر والفاروق الأعظم وحمد الله المتين وإمام المسلمين ووصي رسول رب العالمين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه في محكم كتابه المبين، بسم الله الرحمن الرحيم، في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال، صلوات على محمد وعلى آله. اللهم صل على محمد وعلى آله. سامع محترم، عزیزان گرامی قدر، تمام تر شکر ہے اس ذات واجب کا جس نے ہمیں اس فرش پر بیٹھ کر دم فاطمہ منانا نصیب فرمایا. سامعین محترم، ان مجالس رضا کے لیے آپ کے سامنے جس آیہ مجیدہ کو بطور امام بیان پیش کیا، اس کا تعلق سورہ مبارکہ نور سے ہے. آیت کا نشان 36 ہے. اس آیت میں پروردگار عالم کچھ گھروں کو بلند کرنے کا حکم دے رہا ہے، کچھ گھروں کی تعظیم کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے. اب آپ انصاف سے بتائیے، جن گھروں کو بلند کرنے کا حکم خود پروردگار عالم دے، وہ گھر خود خدا کی نگاہ میں کتنے بلند ہوا کریں گے؟ لہذا پروردگار عالم نے اس آیت میں کچھ گھروں کی تعظیم کرنے کا امر کیا. ارشاد رب العزت ہوتا ہے، فی بیوت اذن اللہ ان ترفع، گھروں میں سے کچھ گھر ایسے ہیں جن کو پروردگار عالم نے بلند کرنے کا حکم دیا. پالنے والے کیا ہر گھر کو بلند کریں؟ اس زمین پر، اس گوئے عرض پر کروڑوں گھر ہیں، نہ جانے کتنے گھر ہوں گے. کیا ہر گھر کی تعظیم کریں، ہر گھر کی عزت کریں؟ فرمایا نہیں، آگے آئے پر علامت ذکر کی ہوئی ہے. وہ علامت کیا ہے؟ اس گھر کی ایک علامت یہ ہے کہ اس گھر میں اللہ کے نام کا تذکرہ کیا جاتا ہے. جس گھر میں ذکر الہی ہوتا ہے، اس گھر کو بلند کیا جائے. سامعین محترم، گھر گھر تب کہلاتا ہے جب اس میں ذکر الہی ہو. اگر گھر میں ذکر الہی نہیں،
मिलकर इस घर को बनाया। जब घर मुकम्मल तौर पर बन गया तो उसके बाद दोनों नबियों ने हुक्म दिया लोगों को कि आओ और इस घर के सामने सजदा करो और इसका तवाफ करो। तमाम लोगों को हुक्म दिया गया, लिहाजा तमाम लोग आते थे और यहां पर आकर तवाफ करके चले जाते थे। लेकिन जो यहां पर इस जमीन पर सबसे पहला कबीला आबाद हुआ उसका नाम था कबीला बनी जुरहम। ये सबसे पहला कबीला यहां पर आकर आबाद हुआ। अब आप जानते हैं जब कबीला यहां पर आकर आबाद हो गया तो उसकी बुनियादी जरूरतों में से एक जरूरत है वो है रिहायश का इंतजाम। लिहाजा उसने शुरू में तो इसी जमीन पर ऐसे कायम किया आर्थिक तौर पर खेम, लेकिन उसके बाद इन्होंने घर बनाना शुरू किए। अब जब घर बने तो आज की तरह नहीं कि काबे के मुकाबले में जो है वो बड़ी बड़ी इमारतें खड़ी कर दी, ऐसा नहीं किया, बल्कि इन्होंने तमाम घर काबे के बराबर बनाए, सारे घर काबे के बराबर के सब एक साइज के इन्होंने घर बना दिए। लिहाजा अब जब जो बाहर से आता था उसे पता नहीं होता था कि इनमें से खाने काबा कौन सा है, क्योंकि जो वहां पर रहते थे वो तो पहले से जानते थे कि ये अल्लाह का घर है, ये अल्लाह का बैत है, इसका तवाफ करना है, इसके आगे सजदा करना है। लेकिन जो बाहर से आता था उसे ये मालूम नहीं था कि कौन सा अल्लाह का घर है। लिहाजा बाहर से काफला आया, जब वो काफला आया तो उसने देखा इतने सारे घर बन चुके हैं और इनमें से खाने काबा कौन सा है, अल्लाह का घर कौन सा है। तो एक शख्स ने पूछ लिया कि बताओ इसमें से अल्लाह का घर कौन सा है। अब देखिए किसी दौर में भी मस्करों की कमी नहीं हुआ करती, हर दौर में मस्करे हुआ करते। लिहाजा एक शख्स से पूछा कि बताओ अल्लाह का घर कौन सा है, तो उसने ऐसे ही मदाहन जो है वो ये बात कह दी कि ये फला जो है वो अल्लाह का घर है, हालांकि वो अल्लाह का घर नहीं था, खाने का नहीं था। लिहाजा वो बेचारा काफला आया, उसने उस घर का तवाफ भी किया, उसके सामने सजदा भी किया और चला गया। अब जब ये बात फैली कि दूसरे घर का तवाफ हो गया तो अब जो अल्लाह वाले थे उनके सीनों में दर्द हुआ कि ये किसी दूसरे घर का तवाफ कैसे हो गया। लिहाजा एक फर्द पहुंच गए जनाब इस्माइल के पास और जनाब इस्माइल के पास आकर कहने लगा नबी खुदा कसम हो गया का क्या हुआ, का आपने घर बनवाया और उसके बाद आपने हुक्म दिया कि इसका तवाफ किया जाए, का बिल्कुल ठीक है, का लेकिन एक बाहर से काफिला आया और लोगों ने उसे दूसरा घर बता दिया और वो उसका तवाफ करके भी चला गया, तो आप एक अलामत मुअय्यन कर दें ताकि दूसरे घरों में खाने काबा वाज़ेह नजर आए, पता चले कि इनमें से अल्लाह का घर कौन सा है। जनाब इस्माइल को मशवरा पसंद आया, जनाब इस्माइल चले और घर पे गए, अपने घर में तमाम चीजों को छोड़ा, नजर पड़ी अपनी माँ हाजरा की काली चादर पर, काली चादर को उठाया और लेकर आए खाने काबा के पास और उस चादर को डाल दिया खाने काबा के ऊपर और उसके बाद कहा देखो लोगों यहां पर और भी घर बन चुके हैं, लेकिन देखो ये घर और है और ये घर और है, इस घर का मकान और है और इस घर का मकान और है, लिहाजा जब तुम आओ यहां पर तवाफ करने तो धोखा मत खाना, देखो मैंने अलामत मुअय्यन कर दी है, जिस घर पर मेरी माँ की चादर है वो काबा है और जिस घर पर चादरें नहीं है वो खाने काबा नहीं है। अब समझना है अजीजो, जिस घर पर चादरें हाजरा पड़ जाए उसे बैत कहा जाता है और जिस पर चादरें फातिमा पड़ जाए उसे अहले बैत कहा जाता है। चादरें हाजरा पड़ गई तो ये बैत कहलाए, लेकिन जहां चादरें फातिमा पड़ी तो अब वो अहले बैत कहलाए सारे के सारे। सामिन मोहतरम देखिए इससे फजीलत जाहिर हो गई कि जनाबे हाजरा का मकाम ज्यादा है या जनाबे जहरा का मकाम ज्यादा है। सामिन मोहतरम हमारे यहाँ उम्र मुकायसा किया जाता है और आपस में ये फैसला किया जाता है कि कौन सी शख्सियत ज्यादा फजीलत की हामिल है और उम्र जनाबे जहरा के साथ जनाबे मरियम का मुकायसा किया जाता है कि जनाबे मरियम का मकाम ज्यादा है। कुछ लोग बहस करते नहीं जनाबे मरियम का मकाम ज्यादा है। लिहाजा इसी तरीके का सवाल उठा आठवें इमाम के दौर में तबरुकन नाम लेता हूँ इमाम अली रज़ा अलैहि सलाम दौर में मामून का दरबार लगा और आप जानते हैं कि मामून के बारे में मशहूर था कि वो अपने दरबार में मुनाज़रे करवाया करता था। उसके दरबार में 24 घंटे जो है वो उलमा रहा करते थे, दरबारी जो मुल्ला थे वो रहा करते थे। एक शख्स आगे ईसाई था वहां पर आया और आकर कहने लगा कि मेरी नजर में आप लोगों की जनाबे फातिमा से ज्यादा हमारे मरियम का मकाम है, हम मानते हैं कि मरियम का मकाम ज्यादा है। तो वो सारे दरबारी उनमें बैठे हुए थे तो मामून ने पहले उन उलमा से पूछा, मुल्लाओं से पूछा कि तुम्हारा क्या नजरिया है, तुम क्या कहते हैं, ताकि हम अपना नजरिया बाद में बताएंगे, पहले आप इससे पूछिए इसके पास दलील क्या है। देखिए वो उलमा जो है वो पकड़ भी नहीं देते किसी से
اسی طریقے سے. لہٰذا آپ پہلے سے پوچھو کہ یہ کیا کہتا ہے اور دلیل بھی بتائے صاحب نے, آپ اپنا نظریہ بعد میں دیکھیں. لہٰذا اس نے کہا کہ میری نظر میں جناب مریم کا مقام زیادہ ہے, اور اس کی دلیل یہ ہے کہ اللہ نے قرآن میں جناب مریم کے لیے سورہ رکھا سورہ مریم, لیکن جناب فاطمہ کے لیے کوئی سورہ ہی نہیں ہے. ایک بھی سورہ جناب فاطمہ کے لیے نہیں ہے لیکن جناب مریم کے لیے سورہ ہے. تو اور دوسری دلیل میرے پاس یہ ہے کہ پروردگار عالم نے جب جناب مریم کی طہارت کی گواہی قرآن میں دی تو ایک دفعہ ان کے لیے لفظ طہارت کے استعمال کیا, ان اللہ اصطفا کے و طہر کے, یہ طہر کے ان کی طہارت کی گواہی کا استعمال ہوا ہے. جناب فاطمہ کی طہارت کا کہاں اعلان ہوا ہے؟ لہٰذا اس نے تو یہ کہہ دیا. لہٰذا اس عیسائی نے کہا کہ میری نگاہ میں جناب مریم کا مقام زیادہ ہے بنسبت جناب فاطمہ زہرا, اور میں دلیل یہ ہے کہ پروردگار عالم نے قرآن مجید میں ایک جناب مریم کے نام کا سورہ رکھا سورہ مریم, لیکن جناب فاطمہ سے کوئی منسوب سورہ نہیں. اور دوسری دلیل یہ ہے کہ اللہ نے جناب مریم کی طہارت کی گواہی کے لیے قرآن میں لفظ استعمال کیا طہر کے, لہذا یہ جناب مریم کی عظمت کے لیے بات کافی ہے. لہذا تمام جتنے ملا بیٹھے ہوئے تھے وہ سارے کے سارے اس کی حمایت میں بول رہے ہیں کہ یہ شخص صحیح کہہ رہا ہے. ہم بھی اس بات کے قائل ہیں کہ جناب مریم کا مقام زیادہ ہے کیونکہ ان کے نام کا سورہ بھی ہے اور ان کی طہارت کی گواہی بھی ہے. لہذا یہ فیصلہ ہو گیا کہ جناب مریم کا مقام زیادہ ہے. اچھا کسی طور پر معمول بھی قائل ہو گیا, لیکن دربار میں ایک علی کا چاہنے والا بیٹھا ہوا تھا, جیسے ہی اس کے کانوں میں آواز پڑی کہ مریم کا مقام زیادہ ہو گیا اور شہزادی کا مقام گھٹایا جا رہا ہے, فوراً اٹھا اور کہنے لگا کہ عیسائی کو آیا سوال کرنے کے لیے. لیکن ملا کو دیکھ کر کہتا ہے خدا تمہارا منہ توڑے, صرف اور صرف دربار میں مال کھاتے ہو لیکن تحقیق نہیں کرتے ہو کہ کس کا مقام زیادہ ہے. میں کہتا ہوں میری نگاہ میں فاطمہ زہرا کا مقام زیادہ ہے. مامون نے کہا تیرے پاس کیا دلیل ہے؟ کہا مریم کے لیے ایک سورہ سورہ مریم, فاطمہ کے لیے دو سورے, ایک سورہ کوثر ایک سورہ قدر. سبحان اللہ, دونوں فاطمہ کی شان میں نازل ہوئے, دو کے دو سورے جناب فاطمہ سے منسوب ہے. کہا اور جناب مریم کے لیے قرآن میں اللہ نے ایک دفعہ لفظ استعمال کیا طہر کے, فاطمہ کے لیے دو لفظ استعمال کیے یطہرکم تطہیرا. جن کو اللہ نے بلند کرنے کا حکم دیا ہے,
देखिए अगर ये सवाल ना होता और रसूल का जवाब ना आता तो तौहीन के मुकदमे का बच्चा कट जाता कि हमने अंबिया को बढ़ा दिया और जनाबे सहाबा को बढ़ा दिया। लेकिन रसूल अल्लाह ने खुद बयान फरमाया और अहले सुन्नत का हवाला भी मौजूद है, लिहाजा फरमाया कि क्या ये घर उन घरों में से है, तो रसूल अल्लाह ने यह भी फरमाया हां है। फरमाया बलगिया में तसलेहा होने की कि जिस घर में जिक्र इलाही ज्यादा होता है उस घर का मकाम ज्यादा है। और रसूलुल्लाह ने कहा इन घरों से मुराद अंबिया के घर, लेकिन इन अंबिया के घरों से अफजल घर जनाबे सहारा का घर। यानी अल्लाह का रसूल कहना यह चाह रहा है कि जितना जिक्र इलाही अंबिया के घरों में होता है उससे ज्यादा जिक्र इलाही अकेली फातिमा के घर में हुआ करता है, अकेली फातिमा के घर में उससे ज्यादा जिक्र इलाही। आप सवाल कर सकते हैं एक तरफ 1,24,000 अंबिया, इतने सारे अंबिया है और उनकी उम्र की पता नहीं कितने कितने साल जो है वो हमने जिंदगी गुजारी और कितने अंबिया तो तक जिंदा है और ये सारे के सारे इबादत कर रहे हैं। और उसके बाद आप कह रहे हैं एक तरफ है छोटा सा घर जनाबे फातिमा का, लेकिन आप कह रहे हैं इस घर में जिक्र इलाही इन तमाम अंबिया से ज्यादा होता है। तो सामने मोहतरम दलील के लिए ज्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं है, रसूलुल्लाह की एक हदीस बोलते हैं। देखिए नबियों के घर में जहां रुकू करने वाले हैं, सजदे करने वाले हैं, बयान करने वाले हैं, वो सब अपनी जगह पर, लेकिन फातिमा के घर में जन्नत वाले रहते हैं, फातिमा
سنیے تاریخ کے حوالے سے. آپ جانتے ہیں تاریخ میں ایک نبی گزرے جناب نوح علیہ السلام, اور ان کی جو عمر مبارک تھی وہ تھی 2500 برس. اس 2500 برس میں 950 برس سال انہوں نے لگا دی تبلیغ پر, اور تبلیغ کرتے رہے, اور 950 برس میں بھی کچھ افراد تھے جو ان کے پاس آئے اور ان پر ایمان لے آئے, باقی سارے افراد ان کا انکار کیے کرتے تھے. لہذا جناب نوح علیہ السلام نے پروردگار عالم سے شکوا کیا اور کہا کہ یہ امت ماننے والی نہیں ہے, لہذا میں چاہتا ہوں اب تو عذاب نازل کر دے. پروردگار عالم نے کہا کہ نوح عذاب نازل کریں گے اور ان پر پانی کا عذاب ہوگا, لیکن تمہیں کشتی بناؤ. دیکھیے پروردگار عالم کا مزاج ہے کہ وہ عذاب میں جلدی نہیں کرتا, ایسا نہیں کرتا کہ جیسے نبی نے کہا اور فوراً عذاب نازل کر دیا. ہر بھی علی کی ولایت کا معاملہ نہیں ہوتا کہ پتھر نازل ہو جائے, لہذا کہا کہ بھلے بھلے عذاب نازل کر دے. تو اللہ نے کہا کہ عذاب آئے گا لیکن تم کشتی بناؤ. دیکھیے کشتی بھی 3 منزلہ بنی, ٹھیک ہے, 1 منزلہ نہیں بنی, کشتی بنی 3 منزلہ. اور میں نے پڑھا ہے کہ کشتی کی جو لمبائی تھی وہ لگ بھگ 80 ہاتھ کے برابر تھی, اتنی بڑی کشتی بنائی. اور اس کے لیے بھی پروردگار نے حکم دیا کہ ایسے نہیں کسی بھی لکڑی سے نہیں بلکہ ایک کھجور کا بیج ہو, جب وہ کھجور کا درخت بڑا ہو جائے گا تو پھر اس کو کاٹنا اور پھر اس سے لکڑی بنانا اور پھر عذاب آئے گا. اتنی مہلت تھی امت کو کہ کسی طریقے سے سدھر جائے. لہذا جناب نوح علیہ السلام نے کھجور کے بیج کو بویا اور اس کے بعد پھر درخت بڑا ہوا, پھر اس کے بعد جو ہے وہ درخت کو کاٹا گیا, پھر اس سے کشتی بننا شروع ہوئی. اور جب کشتی بننا شروع ہوئی تو لوگوں کو وہیں آتے تھے اور نبی خدا کو آ کر تانے دیا کرتے تھے کہ اس ریگستان میں بھلا اس کشتی کا کیا کام ہے, یہاں پانی کہاں سے ہے. ابتدا تو جناب نوح علیہ السلام سنتے رہے اور انہیں یہ برداشت نہیں ہوا کہ یہ صرف سن کیوں رہا ہے, سامنے سے بول کیوں نہیں رہا. لہذا انہوں نے اگلا فیصلہ کیا کہ آپ صاحب نے حسین بھی دیں گے. اب جب وہ آتے تھے تو ہاتھ میں پتھر لے کر آتے تھے اور جناب نوح علیہ السلام کو آ کر پتھر مارا کرتے تھے سارے کے سارے. اور جب پتھر مارتے تھے تو روایت میں ہے, تاریخ میں یہ بات لکھی ہے کہ جناب نوح علیہ السلام کا پورا جسم پتھروں کے سائے میں ڈھک جایا کرتا تھا, اتنے پتھر مارے جاتے ہیں, اور پورے نبی کا جسم جو ہے وہ لہو لہان ہو جایا کرتا تھا. جب وہ سارے لوگ چلے جاتے تو پروردگار عالم کے حکم سے فرشتے نازل ہوا کرتے تھے اور وہ فرشتے اپنے پروں کی مدد سے یہ سارے کے سارے پتھر ہٹایا کرتے تھے, اور جناب نوح علیہ السلام کو دیکھتے تو پورا جسم لہو لہان, اور پھر فرشتے اپنے پر جناب نوح علیہ السلام کے جسم پر لگاتے اور انہیں شفا حاصل ہو جاتی تھی. دلیل آپ بتا نہیں سکتے, نبیوں کو جب شفا کی ضرورت پڑتی ہے تو فرشتے آ کر پر مس کرتے ہیں, لیکن جب فرشتوں کو ضرورت پڑتی ہے تو آ کر حسین کے جھولے سے مس ہو جاتے ہیں. لہذا یہ دلیل ہے جناب فاطمہ کے گھر کے افسر ہونے کی. سامعین محترم, جیسے ہی آیت نازل ہوئی اللہ کے طرف سے حکم آیا کہ گھروں کو بلند کر دیا جائے. قرآن نے کہا, پیغمبر اکرم نے گھر کے لیے بتایا, اس لیے اہل سنت کی کتاب میں یہ بات موجود ہے کہ آیت تکلیف نازل ہونے کے بعد 6 مہینے تک یا 9 مہینوں تک رسول اللہ آتے تھے اور آ کر دروازہ صحرا پر آ کر سلام کیے کرتے تھے. دیکھیے اکیلے نہیں آتے تھے, آتے تھے اصحاب کے ساتھ, انہیں ساتھ لے کر آتے تھے, دیکھو یہ گھر کتنی فضیلت کا حامل ہے, ساتھ لے کر آتے تھے. اور رسول اللہ کی عادت تھی کہ پہلے اپنے حجرے سے نکلتے تھے, وضو کر کے نماز پڑھنے جاتے تھے اور تمام صحابہ کو حکم دیتے تھے کہ پہلے نماز پڑھو. جب وہ نماز پڑھتے تھے, وضو کر کے آتے تھے, نماز پڑھتے تھے اور پھر لے جاتے تھے دروازے زہرا پر. دیکھیے رسول اللہ تو ہے مجسم طہارت, لیکن رسول اللہ ساتھ لے جا رہے تو سر ہوئی, تو پہلے حکم دیا وضو پڑھو نماز پڑھو. وضو کرنے سے پاک ہوتا ہے جسم, نماز پڑھنے سے پاک ہوتی ہے روح. پہلے جسم پاک کرو, روح پاک کرو, پھر دروازہ فاطمہ پر آ کر جھکا. سب کو آتے لے کر آتے تھے اور سب گھر میں آتے تھے. اب دیکھیے اتنے سارے گھر ہیں نا, اتنے سارے ازواج کے گھر بھی ہیں, جناب فاطمہ کا گھر بھی ہے, رسول اللہ آخری ہاتھ پر کھڑے ہو جاتے ہیں اور آ کر سلام کرتے ہیں, السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ کما ادم الرسالہ. سارے کے سارے اصحاب بھی رسول اللہ کی پیروی میں سلام کرتے تھے, رسول اللہ اپنا سر میں نے سنا ہے جھکا دیے کرتے تھے. اور پھر دیکھیے رسول اللہ کا سلام کرنا ایک تو تعظیم بھی بتا رہا ہے کہ اس گھر کی عظمت اتنی ہے. پھر رسول اللہ سلام کیا کر رہے ہیں, تمام گھروں کو چھوڑ کر اور صحابہ پیچھے, یا اہل بیت النبوہ, یعنی رسول اللہ نے بتایا اہل بیت صرف اس گھر میں ہے, نہ ادھر ہے نہ پیچھے ہے, اہل بیت صرف ادھر ہے. لہذا کہا السلام علیکم کہ اہل بیت النبوہ. جب بتا رہے تھے پھر روایت میں فقرا اکر ان خفیفا, اب دروازہ پر آہستہ آہستہ بجا دیتے تھے. کیوں؟ کیونکہ جانتے تھے رسول اللہ کی میری بیٹی بڑی نفیس مزاج کی ہے, لہذا دروازے کو آہستہ آہستہ بجایا گیا ہمیشہ.
یہ تھا گھر کا احترام، لیکن جناب فاطمہ کا احترام کیا ہے؟ آپ سنتے ہیں کہ رسول اللہ جناب فاطمہ کا احترام اونچا کرتے تھے. دیکھیے ایسا نہیں ایک مرتبہ اٹھے دو مرتبہ اٹھے، روایت میں کل نماز فجر دن میں جتنی بار جناب فاطمہ آتی، چاہے ایک دفعہ آئے چاہے سو دفعہ آئے، رسول اللہ اپنے مسجد چھوڑ کر اٹھ جایا کرتے تھے اور ان کا احترام کیا کرتے تھے. یہ رسول کون ہے؟ یہ رسول کے بارے میں ملتا ہے کہ جب معراج پر گئے تو جب معراج پر پہنچے، چوتھے آسمان پر جب پہنچے تو سارے انبیاء رسول اللہ کا انتظار کر رہے تھے، جناب ابراہیم، سارے انبیاء رسول اللہ کا انتظار کر رہے ہیں. جیسے ہی رسول اللہ کی سواری بھاری ہوئی چوتھے آسمان پر، سارے انبیاء کھڑے ہو گئے. رسول اللہ نے کہا کہ آپ سب میرے آبا و اجداد ہیں. دیکھیے رسول اللہ بعد میں آئے ظاہری طور پر، ان کا نور پہلے سے تھا. کہا آپ سب میرے آبا و اجداد ہیں اور میں آپ کی اولاد میں سے ہوں، لیکن آپ میرا اٹھ کر احترام کر رہے ہیں. تو ایک نبی نے جواب دیا کہ رسول اللہ اگر اٹھ کر احترام نہ کرے تو ہمارے ہاتھ سے رسالت بھی نکل جائے گی، ہمارے ہاتھ سے نبوت نکل جائے گی، ہمارے ہاتھ سے رسالت کا عہدہ چلا جائے گا. لہذا یہ رسول ہے جو جس کے احترام میں سارے انبیاء اٹھا کرتے ہیں. یہ تھا عرش کا منظر. اور فرش کا منظر کیا ہے؟ جب بھی فاطمہ آتی تھی تو وہ رسول جس کے احترام میں سارے انبیاء اٹھتے تھے، یہ رسول اکیلی فاطمہ کے احترام میں اٹھا. جب یہ سارے اپنے احترام کر چکے تو اب رسول اللہ نے جناب ابراہیم سے کہا اے خلیل اللہ آپ نماز پڑھیں گے آگے بڑھیے. دیکھیے ہمارے برادران کی کتاب میں یہ بات موجود ہے کہ رسول اللہ اپنی زندگی کے آخری ایام میں کسی اور کے پیچھے نماز پڑھی تھی. ٹھیک ہے، رسول اللہ نے یہاں پر معراج پر کیا تھا، اے خلیل اللہ آپ نماز پڑھائیے. جناب ابراہیم نے کہا یا رسول اللہ اگر آپ سے آگے چلا گیا تو ہاتھ سے رسالت کیا ایمان بھی نکل جائے گا. وہ نبی جو خلیل اللہ کے پیچھے نماز نہیں پڑھتا وہ کسی عام صحابی کے پیچھے نماز کیسے پڑھ لے گا؟ لہذا یہ ہے رسول اللہ کا احترام. جناب فاطمہ کا احترام کیسے کیا؟ ایک گھر کا احترام، پھر جناب فاطمہ کا احترام. گھر میں آتے جب بھی آتی مقام سے اٹھ جاتے، پھر صرف اٹھتے نہیں اپنے مقام سے چلتے، جناب فاطمہ کا بوسہ لیتے اور اس کے بعد اور پھر رسول اللہ فاطمہ کو اپنے مقام پر بٹھایا کرتے تھے. رسول اللہ کا فاطمہ کو اپنی مسند پر بٹھانا یہ خود فاطمہ کی طہارت کا اعلان تھا. قرآن نے گواہی دی یطہرک تطہیرہ، رسول اللہ نے اپنے مقام پر بٹھا کر بتایا کہ میری بیٹی پاکیزہ ہے. ایک تو ہمیں بابا زبرت سلام چکا آج.
شہزادی کا بابا بھی آیا ہوگا، زمانے کے امام بھی آئے ہوں گے، ان کی خدمت میں شہزادی کا پرسہ پیش کرنا ہے، اپنی صدا کو بلند کیجیے، اپنی صدا کو آزاد چھوڑیے، اللہ تعالیٰ چھوٹے امام اس کے بعد رونے لگے، راوی نے پوچھا مولا کیا بات ہے؟ کب پانچویں ہستی ہماری دادی فاطمہ زہرا رسول کے بعد 75 دنوں تک روتی رہی، کبر پر
نام ہے. اللہ تعالیٰ جیسے ہی لوگ آئے آپ جانتے ہیں نا, اگر کسی گھر میں کوئی چلا جائے تو سب کو یہی امید ہوتی ہے کہ یہ ہمیں تعزیت پیش کریں گے, یہ ہمیں تسلیم دیں گے, یہ ہمیں حوصلہ پیش کریں گے. اللہ تعالیٰ چھوٹے چھوٹے بچے حسن اور حسین یہی سوچ رہے تھے کہ یہ آئے ہیں اور یہ ہماری ماں کا پرسہ لینے آئے ہیں, یہ ہمارے نانا کا پرسہ لینے آئے ہیں, ابھی ہمیں گود میں اٹھائیں گے, یہ ابھی ہمیں پیار کریں گے. اللہ تعالیٰ جانتے ہیں انہوں نے کیا کہا, کہا اے علی اپنی زوجہ سے کہو یا دن میں رویا کرے یا رات میں رویا کرے, ارے بچوں پر کیا گزر گئی ہوگی کہ ہماری ماں کے رونے پر مسلمانوں نے پابندی لگا دی. ازادارو روایت میں ہے امیر المومنین بڑے ادب کے ساتھ جناب زہرا کے سامنے بیٹھ گئے. جناب زہرا سے کہنے لگے اے زہرا, شیوخ مدینہ آئے تھے اور وہ کہہ رہے تھے زہرا سے کہو یا دن میں رویا کرے یا رات میں رویا کرے, اے شہزادی کیا جواب دوں؟ زبور میں تعجیل فرما, ہمیں ان کے اعوان و انصار میں شمار فرما, ہمیں امام کبھی حسین